ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں امریکہ یورپی یونین کے پانچ ملکوں کو ویزا فری انٹری دے یورپی کمیشن امریکی شہریوں کو یورپی ممالک کا سفر کرنے سے پہلے ویزا لینے کا پابند بنائے یورپی پارلیمنٹ میں قرارداد منظور کر لی گئی ہے یورپی پارلیمنٹ کے مطابق یہ فیصلہ اسی لیے لیا گیا ہے کہ تاکہ واشنگٹن پر یہ دباؤ ڈالا جا سکے کہ وہ یورپی یونین سے تعلق رکھنے والے شہریوں کے امریکہ میں ویزا فری داخلے کو بھی یقینی بنائے پارلیمنٹ میں پیش کی گئی قرارداد میں کہا گیا ہے کہ اس سلسلے میں ضروری قانونی اقدامات دو ماہ کے اندر مکمل کر لیے جائیں یونین میں شامل مشرقی یورپ کے ممالک بلغاریا کروشیا قبرص پولینڈ اور رومانیہ کے شہریوں کو ویزا کے بغیر امریکہ آنے کی اجازت نہیں جبکہ امریکی شہری ان ممالک میں بغیر ویزے کے آ سکتے ہیں ناظرین آپ کو بتاتے چلیں امریکہ یورپی یونین کے پانچ ملکوں کو ویزا فری انٹری دے یورپی کمیشن امریکی شہریوں کو یورپی ممالک کا سفر کرنے سے پہلے ویزا لینے کا پابند بنائے یورپی پارلیمنٹ میں قرارداد منظور کر لی گئی